بسم الله الرحمن الرحيم. اہل حدیث ہے ہم، یہ عزم ہے ہمارا، کافی ہے صرف ہم کو اللہ کا سہارا. مدینہ منورہ کی خفیہ زیارات کو آپ کے سامنے لانے کا فقط ایک ہی مقصد ہے. مدینہ منورہ میں بسنے والے مومنین حکومتی ناانصافیوں سے بہت تنگ ہیں، اور کم دستی کے باعث ان خفیہ زیارات کی حفاظت مجبوراً نہیں کر پا رہے. ان میں سے ایک مرد مومن نے اپنی شناخت نہ ظاہر کرانے کے عہد پہ ہمیں یہ زیارات کروائیں، تاکہ دنیا بھر کے تمام محبان اہل بیت علیہ السلام کو یہ احساس دلایا جائے کہ وہ مدینے میں ان زیارات مقدسہ کے تحفظ کے لیے اپنا کردار ادا کریں، ورنہ امام زمانہ اجل اللہ فرجہم کو وہ خود جواب دے ہوں گے. اس جگہ کا نام بشریہ ہے جہاں اس وقت آپ سفر کر رہے ہیں، اور سامنے آپ کو جنت البقیع نظر آ رہی ہے. بشریہ میں اس وقت 32 امام بارگاہ موجود ہیں. مدینہ کے مومنین کا کہنا ہے کہ اس جگہ جیسا محرم ہوتا ہے ویسا محرم روح زمین پہ کہیں نہیں ہوتا. یہاں لوگ بی بی کے گھر میں پرسہ دینے کے لیے آتے ہیں. امام بارگاہ مدینہ المنورہ سعودی عربیہ، ماشاءاللہ.
ماشاءاللہ. علم سید لطمت على راسها وصاحت والله يعذب.
अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें।